कल से इंशाल्लाह इन 4 किस्म के खानदानों को 13,500 रुपए ही नहीं बल्कि 30 से 35,000 रुपए तक की रकम मिलने जा रही है। इन लोगों को इंशाल्लाह एक नहीं, दो नहीं बल्कि 3-3 किस्तें मिलने जा रही हैं। तो यकीनन इन तमाम लोगों के लिए बहुत बड़ी खुशखबरी आ चुकी है और इन 4 खुशकिस्मत खानदानों में आपका शुमार भी किया जा सकता है। आगे चलकर आपको बताएंगे कि ये कौन से 4 किस्म के खानदान हैं जिन्हें हुकूमत की जानिब से ये डबल किस्तें या ट्रिपल किस्तें मिलने जा रही हैं, क्योंकि मोस्टली लोगों को एक किस्त मिलेगी 13,500 रुपए की। तो यहाँ पर लोगों को 2 किस्तें क्यों दी जा रही हैं या 3 किस्तें क्यों दी जा रही हैं ये भी बताएंगे और किन लोगों को दी जा रही हैं ये भी बताएंगे। मजीद बेनज़ीर कफालत प्रोग्राम की इस हालिया किस्त के मुतल्लिक बहुत बड़ी अपडेट्स ये भी आ चुकी हैं कि ये किस्त आपको अब कैंप साइट से मिलेगी या फिर रिटेलर शॉप से मिलेगी। और तमाम ऐसे लोग जो तीसरे मरहला में शामिल थे और उनके ज़िला में अभी तक किस्तें शुरू नहीं हुई थी, लेकिन इस खुशखबरी को वो सुन चुके हैं कि भाई अब तीसरा मरहला शुरू होने जा रहा है और उनके ज़िला में भी किस्त मिलने जा रही है, तो क्या उन तमाम लोगों को अब कल से ये किस्तें मिलने जा रही हैं, उन तमाम लोगों के पैसे जारी कर दिए गए हैं, ये भी आपको बताएंगे। इसी तरह एक और बड़ी अपडेट ये भी है कि बहुत बड़ी तादाद में लोगों को नाअहल कर दिया गया है और तमाम वो लोग जो नाअहल हुए हैं वो अब बार बार इस बारे में पूछ रहे हैं कि भाई हमें क्यों नाअहल किया गया है, और लोग ये भी पूछ रहे हैं कि हमें नाअहल किया गया है तो अब हम दोबारा से इस प्रोग्राम में कैसे अहल हो सकते हैं। तो ये भी आपको बताएंगे, क्योंकि एक तरीक़ेकार है दोबारा अहल होने का, वो भी आपको बताएंगे। लेकिन उससे पहले इस पर भी बात करेंगे कि काफ़ी सारे ऐसे लोग जो अब पैसे ले रहे हैं, तकरीबन 1 करोड़ के करीब खानदान जो हैं वो प्रोग्राम का हिस्सा बने हुए हैं और उनको ये पेमेंट्स मिल रही हैं, तो वो तमाम लोग खुद को नाअहल होने से कैसे बचा सकते हैं, इस पर भी बात करेंगे। बच्चों के वज़ैफ़ अभी तक काफ़ी सारे लोगों को नहीं मिले, बल्कि तमाम लोगों के बच्चों के वज़ैफ़ जारी नहीं किए गए और उस हवाले से ये भी आप तमाम लोग जानते हैं कि सिंगल किस्त नहीं बल्कि डबल किस्तें बच्चों की भी रुकी हुई हैं। तो वो डबल किस्तें बच्चों की वज़ैफ़ की रकम जो है वो भी आपको मिलेगी या नहीं मिलेगी, तो इस पर भी बात करते हैं। तमाम अहम तरीन अपडेट्स जो है इस वीडियो का हिस्सा है, इसलिए आप थोड़ा सा गौर करेंगे ताकि इस हवाले से आपको सब कुछ समझ आ सके और आपको इस हवाले से इत्मीनान भी हासिल हो। जो लोग इस हवाले से बेसब्री से इंतजार में हैं कि आखिर हमारी किस्तें कब तक जारी की जाएंगी, हमें पैसे कब तक मिलेंगे, तो आइए हम बताते हैं आपको। तो इस हवाले से तफसील की जाने बढ़ते हैं। उससे पहले जिन लोगों ने अभी तक यूट्यूब चैनल स्किल मेंटर को सब्सक्राइब नहीं किया या पहली बार इस चैनल की वीडियो देख रहे हैं, तो वो तमाम लोग अभी से यूट्यूब चैनल स्किल मेंटर को सब्सक्राइब करके साथ लगे घंटी के निशान को दबाकर ऑल पर सेलेक्ट कर दें, ताकि आने वाले वक्त में मुख्तलिफ इमदादी प्रोग्राम्स के मुतालिक अहम और ताज़ा तरीन मालूमात आपको बर वक्त मिलती रहें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं आपको अपने यूट्यूब चैनल स्किल मेंटर पर खुश आमदीद कहता हूँ। बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम की ताज़ा तरीन अपडेट्स जो हैं उनकी तफसील हम आपके साथ शेयर कर रहे हैं कि भाई अब से 4 किस्म के खानदान जो हैं वो बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम में शामिल कर लिए गए हैं और इनमें से बहुत बड़ी तादाद में लोगों को सिंगल किस्त नहीं बल्कि डबल ट्रिपल किस्तें अब इंशाल्लाह मिलने जा रही हैं। तो ये किस्तें कैसे मिलेंगी इस पर भी आगे चलकर बात करते हैं। उससे पहले आपको ये बता दें कि बेनज़ीर कफालत प्रोग्राम की जुलाई से सितंबर तक की जो हालिया किस्त इस वक्त चल रही है वो पहले भी काफ़ी ताख़ीर का शिकार रही है और अब एक और तनाज़ा भी यहाँ पर शुरू हो चुका है कि भाई ये किस्तें जो हैं आपको कैंप साइट से मिल रही थी, अचानक ही एक दिन सिस्टम को बंद रखा गया और बाद में इस फैसले के लिए उसको बंद रखा गया। बाद में ये फैसला भी सुनाया गया कि अब आइंदा के लिए जितने लोगों की किस्तें ये हालिया किस्त की रकम रुकी हुई है वो रिटेलर शॉप से मिलेगी। तो इस हवाले से आपको बताते चलें कि अभी तक की इब्तदाई इतलात के मुताबिक ये बता दिया गया है कि आप तमाम लोग जिन्होंने अभी तक अपनी किस्तें वसूल नहीं की वो थोड़ा सा इंतजार करें और इस हवाले से इंशाल्लाह आपकी तमाम किस्तें जो हैं वो कैंप साइट से ही जारी की जाएंगी। और अभी तक रिटेलर शॉप के हवाले से कोई फैसला हतमी शक्ल इख्तियार नहीं कर रहा, तो इसी वजह से हम आपको बता रहे हैं कि आप थोड़ा सा सब्र का मुजाहरा भी करें और इस हवाले से गाहे बगाए जो ताज़ा तरीन अपडेट्स आती हैं वो भी आप सुनते रहें। तो अभी तक के इतलात के मुताबिक जो कन्फर्म हुआ है वो यही है कि आप तमाम लोगों को कैंप साइट से ही ये किस्त मिलेगी। मतलब जो लोग पहले से ले चुके हैं उनकी सरदर्दी खत्म हुई और उन्हीं में से पहले दूसरे मरहला के काफ़ी सारे लोग अगर अभी तक अपने पैसे नहीं ले सके तो उनकी भी करीबी कैंप साइट्स जो चल रही हैं वहीं पर ये किस्त मिलेगी। और ऐसे लोग जो तीसरे मरहला में शामिल थे उनकी ज़िला की बारी अभी तक नहीं आई थी तो उन लोगों को भी ये बता दें, बल्कि उन लोगों के लिए बड़ी खुशखबरी है कि उनकी किस्तें इंशाल्लाह बाकायदा तौर पर अगले हफ्ते से शुरू
شروع ہونے جا رہی ہے، یعنی کل سے کافی سارے لوگوں کے اکاؤنٹس میں پیمنٹس آنا شروع ہو جائیں گی تیسرے مرحلہ کے تحت، اور اس سے پہلے اور دوسرے مرحلہ کی بینیفیشریز کو ان کے اکاؤنٹس میں پیمنٹس مل چکی ہیں، بس وہ کیمپ سائٹ پر جائیں گی تو ان کے پیسے وہاں سے جاری کر دیے جائیں گے۔ اس کے ساتھ ساتھ اگر یہ فیصلہ ہو جاتا ہے کہ بھئی کیمپ سائٹس کو کلوز کر کے اب ریٹیلر شاپس پر پیمنٹس چلائی جا رہی ہیں، تو پھر بھی تیسرے مرحلہ کے لوگ جو ہیں وہ اپنی قسطیں انشاءاللہ اگلے ہفتے سے ہی لینا شروع کر سکتے ہیں، مطلب کل سے ان کے اکاؤنٹس میں پیمنٹس پہنچ جائیں گی اور پھر ادائیگی کا جو بھی سسٹم چل رہا ہوگا اس ادائیگی کے سسٹم کو اختیار کرتے ہوئے وہ اپنی قسط وصول کر سکیں گے۔ مزید یہ بھی آپ کو بتا دیں کہ بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کی جانب سے یہی آخری قسط ہے جو آپ کو اس طرح لائنوں قطاروں میں لگ کر یا مشکلات کا سامنا کر کے وصول کرنی پڑ رہی ہے۔ اس کے بعد کی جو قسطیں انشاءاللہ آپ کو ڈیجیٹل ویلٹس میں ملیں گی اور آپ کی سمیں آپ تک پہنچائی جائیں گی۔ آپ کے ڈیجیٹل ویلٹس ان سموں کے ساتھ لنک کر کے آپ تمام لوگوں کو گھر بیٹھے پیسے بھیج دیا کریں گے۔ تو بھئی اس حوالے سے ہم آپ کو بار بار اپڈیٹ کرتے رہتے ہیں کہ آپ حقیقی معلومات کو تھوڑا سا غور سے سن لیا کریں، اور جب کوئی بھی اپڈیٹ آتی ہے اگر آپ کے پاس وہ فوراً اپڈیٹ وہ پہنچتی ہے تو آپ کے لیے وہ فائدہ بن جاتی ہے۔ اس لیے ہم آپ کو یہی مشورہ دیں گے کہ ابھی تک آپ نے یوٹیوب چینل اسکلمنٹر کو سبسکرائب نہیں کیا تو ابھی سے سبسکرائب کر لیں، کیونکہ اسی چینل کے ذریعے آپ کو تمام حقیقی اپڈیٹس، تازہ ترین اپڈیٹس جو ہیں فوری آپ تک پہنچائی جاتی ہیں۔ مزید یہ آپ کو بتاتے چلیں کہ اب کل سے تیسرے مرحلہ کی ادائیگیاں جو ہیں وہ شروع ہو جائیں گی، لوگوں کے اکاؤنٹس میں پیمنٹس آنا شروع ہو جائیں گی۔ اس سے پہلے اور دوسرے مرحلہ کے تحت لوگوں کو پیمنٹس ملی ہیں، اب یہ والی قسط جو ہے اپنی تکمیل کی طرف رواں دواں ہے۔ اس کے بعد انشاءاللہ اگلی قسط کے حوالے سے ڈیجیٹل ویلٹس اور سمیں رجسٹر کرنے کا سلسلہ شروع ہونے جا رہا ہے۔ تو اس کے لیے بھائی آپ اپنے پاس اپنا شناختی کارڈ رکھیں گے، شناختی کارڈ دیکھ لیں ایکسپائر نہیں ہونا چاہیے، اگر ایکسپائر ہے تو آپ اس کو اپڈیٹ کروا لیں۔ دوسرے نمبر پر یہ بھی نوٹ کر لیں کہ اگر آپ کے نام پر پہلے سے 5 سمیں رجسٹرڈ ہیں تو آپ ایک سم کو جو ہے اپنے نام سے خارج کروا دیں، ڈس آن کروا دیں، تاکہ نئی سم رجسٹرڈ کرتے وقت کوئی اس حوالے سے کوئی مشکل کا سامنا نہ کرنا پڑے۔ ویسے کوئی اس حوالے سے واضح اپڈیٹ جاری نہیں کی گئی، ہم احتیاطی طور پر آپ کو بتا رہے ہیں کہ اگر آپ ایسا کر سکتے ہیں تو یہ آپ کے لیے فائدہ مند رہے گا۔ مزید یہ بھی آپ کو بتاتے چلیں کہ اب لوگوں کو اہل اور نااہل کرنے کا سلسلہ جو ہے وہ شروع کر دیا گیا ہے۔ جو لوگ ڈائنامک سروے نہیں کروائیں گے انہیں بھی نااہل کیا جائے گا، جو لوگ ڈائنامک سروے کرواتے ہیں لیکن ان کا پی ایم ٹی سکور جو ہے وہ 32 سے اوپر چلا جاتا ہے ان کو بھی نااہل کر دیا جاتا ہے۔ اسی طرح یہ بھی آپ کو بتاتے چلیں کہ ایسے تمام حضرات جو ڈائنامک سروے وقت پہ کروا رہے ہیں ان کا پی ایم ٹی سکور بھی نہیں بڑھ رہا، وہ اگلے 3 سال کے لیے اس پروگرام کے لیے اہل ہو رہے ہیں۔ اب جو ہے 4 قسم کے لوگوں کو اس پروگرام میں اہل کرنے کا فیصلہ کیا گیا ہے کہ بھئی پہلے نمبر پر تو وہ لوگ جو پچھلے کئی سالوں سے پیسے لیتے آ رہے ہیں، اب ڈائنامک سروے انہوں نے کروایا، ان کا پی ایم ٹی سکور پھر بھی 32 سے کم رہا تو ان لوگوں کو آئندہ کے لیے پیسے ملتے رہیں گے، مطلب انہیں اہل کر دیا گیا ہے۔ اسی طرح دوسرے نمبر پر ایسے لوگ جو نئی رجسٹریشنز کروا کے اس پروگرام کا حصہ بن رہے ہیں، پچھلے تقریباً 2 یا 3 ماہ کے اندر اہل ہوئے ہیں، اپنی 1 یا 2 قسطیں ابھی تک وصول کی ہیں، تو ان لوگوں کو بھی حکومت کی جانب سے اگلے 3 سال کے لیے اہل کیا جا رہا ہے، انہیں بھی پیسے ملتے رہیں گے۔ تیسرے نمبر پر ایسے لوگ جن کے 4 یا اس سے زیادہ اسکول پڑھنے والے بچے ہیں اور ابھی تک انہوں نے بی آئی ایس پی کے لیے اپنی رجسٹریشن نہیں کروائی تھی یا اس سے پہلے انہیں نااہل کر دیا گیا ہے، تو وہ اب ڈائنامک سروے کروائیں گے تو انشاءاللہ انہیں بھی اس پروگرام کے لیے ضرور اہل کیا جائے گا اور وہ بھی اس پروگرام کے لیے 3 سال کے لیے اہل رہیں گے۔ اسی طرح اگر کوئی بیوہ یا معذور خواتین ہیں وہ بی آئی ایس پی کے لیے اپنی رجسٹریشن اس ڈر سے نہیں کروا رہی تھیں کہ پہلے والے سروے میں ان کا پی ایم ٹی سکور جو ہے وہ 32 سے اوپر چلا گیا تھا، تو دیکھیں بھئی اب پی ایم ٹی سکور کی حد ایسے تمام لوگوں کے لیے بڑھا دی گئی ہے۔ اگر آپ معذور ہیں، آپ کا کوئی رشتہ دار یا ایسا کوئی مسئلہ ہے معذوری والا یا کوئی بیوہ خاتون ہے تو وہ اب جو ہے 35 پی ایم ٹی سکور تک بھی اس پروگرام کا حصہ بن سکتی ہے۔ تو اس لیے ایسے تمام لوگ اپنی رجسٹریشنز کروائیں، جن لوگوں نے رجسٹریشنز نہیں کروائی ہوئی ان کے لیے اپنی نئی رجسٹریشن کروانے کا نوٹیفیکیشن ہماری جانب سے آپ کو ملے گا، اور اس حوالے سے ہم یہی بتائیں گے کہ بھئی آپ رجسٹریشنز لازمی کروا لیا کریں۔ باقی ایسے لوگ جن کی پہلے والی کوئی قسطیں رکی ہوئی ہیں 1 یا 2 یا 3، تو وہ تمام لوگ تیار ہو جائیں، انہیں اب ڈبل قسطیں ملنے جا رہی ہیں، ٹرپل قسطیں ملنے جا رہی ہیں، 1 نہیں 2 نہیں بلکہ 3 قسطیں ملنے جا رہی ہیں۔ جتنی بھی آپ کی پیمنٹس پہلے والی رکی ہوئی ہیں وہ انشاءاللہ ایک بار آپ کو اسی قسط میں ہی جاری کر دی جائیں گی۔ مزید یہ بھی آپ کو بتاتے چلیں کہ بچوں کے وظائف کی جتنی بھی قسطیں رکی ہوئی ہیں وہ انشاءاللہ اب اکتوبر تا دسمبر تک کی سرمائی قسط جو ہے اس کے ساتھ جاری کی جائیں گی۔ تو ویورز یہ تھیں آج کی تازہ ترین اپڈیٹس۔ مزید نئی اپڈیٹس کے لیے یوٹیوب چینل اسکلمنٹر کو سبسکرائب کر لیجیے۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے۔ اللہ نگہبان۔